مان پارک آنے والے راستے جو ہیں وہ بند کر رہے ہیں اور پولیس کی نفری ابھی آئی تھی اور ابھی جو ہے پیچھے سے راستے بند کر رہے ہیں پولیس آئی ہے مگر جھوم کی وجہ سے واپس پیچھے چلی گئی ہے تو ابھی واپس پیچھے سے جو راستے ہیں جو ادھر کی ٹریفک ہے وہ بند کر رہے ہیں ادھر بھی جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں روڈ کے اوپر کسی قسم کی کوئی ٹریفک نہیں آنے دے رہے سیکیورٹی واسطے نہیں آئی اندر جا رہی ہے اندر سیکیورٹی واسطے جا رہی ہے چلو بڑھیا عمران خان ہمارے لیے آئے نے انشاءاللہ عمران خان کو کسی کا بول نہیں آئے گا بول کرے گا جب تک جلدی سے اسٹیپ اپ امیر عمران جلدی سے بے شمار بے شمار بے شمار بے شمار بے شمار بے شمار